فإن العزة لله جميعا، فإن العزة لله جميعا. عزة تمام كتمام الله كليها محترم بايو دنيا وآخرت مي عزة وزلت ديني ولا الله عزة وزلت كي فسل أسمان فرعوتها إرشاد باري تالاه وتعز من تشاء وتزل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. عزت الله جس کو چاہے عزت دیتا ہے، اللہ جس کو چاہے ذلت دیتا ہے. بيدك الخير ہر چیز اللہ کی قدرت میں ہے. إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. اللہ ہر چیز پر قادر ذات ہے. محترم بھائیو، عزت و ذلت دینے والا ایک اللہ ہے. عزت و ذلت کے فیصلے اللہ کرتے ہیں، انسانوں کے ہاتھوں میں ہرگز نہیں. اس لئے عزت و ذلت کی امیدیں کہ صرف اللہ سے واسطہ کرو.